बखानका के नासल बतावे दा बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैहि नास्ते दा अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैहि नास्ते दा मुईनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह नास्ते अल्लाह ताला उलमाए देवबंद मजमुउल बहरैन के ज़रूरी बड़े वाले मुफ्ती शफी रहमतुल्लाह अलैहि फरमाए बाद देवबंद आगा जमाना कतलेदा के देवबंद पा मदरसे के द चपरासी में रावाखला तर द सदर मुदर्रिस पूरी तमाम द ज़मानी औलियाउल्लाह व मुहतमिमीन दा जिकम दे ज़मानी पाकान नेकानो सुलहाउ दा ज़माना माद देवबंद कदर आरज़ मिदा को चिदा इल्म बिन सकीनत सदर द सिनीन इल्म मुंतकिल की सिनीन इल्म मुंतकिल की बहरहाल महबूब अलैहि सलातु वस्सलाम फरमाई तमा तशरीफ राव को तराल गारे हर्रान पैगंबर इस्लाम के अकद गारे हर्रान अगर बिया पैगंबर इस्लाम गारे हर्राता न लेते या पैगंबर इस्लाम गारे हर्राता न लेते सय्यदुल अंबिया तशरीफ राव मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तशरीफ राव मोर कले चे बटलो अबू जहल बवेल उतबा बवेल शैबा बवेल सरदारान द मक्के बवेल पैगंबर इस्लाम बरवान दीब आवाज को आग सूब रवान चाबल अमीर रवान दे चाबल सादिक रवान दे चाबल मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह रवान दे नुद अमीर और द सादिक बआवाज़ी बोलो नन मोहम्मद रसूलुल्लाह रवान दे लगारे हर्राना नन मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह द नबुवत मेलागा पैगंबरियत मेला नन मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह नन मोहम्मद रसूलुल्लाह रवान दे नबी और पैगंबर रवान दे को तडार एक सय्यदुल अंबिया रावे तशरीफ राव उस पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दार तशरीफ को तरावो पलार के चासर में लाशे अबू बकर सरने में लाशे उमर सरने में लाशे उस्मान इब्न नूरैन सरने में लाशे अली मुर्तजा सरने में लाशे सहाबा इकराम सरने में लाशे दार एक सय्यदुल अंबिया तशरीफ राव नो दार महबूब अलैहिस्सलाम को तरावे लार के चासर में लाशे महबूब दार तशरीफ राव उस चरागे कोरता लंबे अल्फाज सय्यदुल अंबिया सरी पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम लंबे अल्फाज ज़म्मिलूनी ज़म्मिलूनी दस्सिरूनी दस्सिरूनी अलमा बार सादर लबास वाचा अलमा पटकार अम्मा खुदैतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा सादर वाचा लबासा सय्यदुल अंबिया तस्कीन व आराम रागे को तरागे तस्कीन और आराम रागे दमा खुंद में के जमा आवाज और इंशाअल्लाह ताला असली कुदरती कार देखे द सड़ी कल दे सरो पिंजे की ने दे ज्यादा खबर की उस खजी की ने भी खबर ने के अल्हम्दुलिल्लाह दा के लस खजिंदास भी खबर ने सड़ी की खबर सड़ी खा पस पस की सड़ी ख्याल यो बद इशारे मिशारे की दा खजी पस ने के भी खबर ने की बीच कम से की नास अल्हम्दुलिल्लाह कली नास की अब ये चीज की मजलिस तरह से सर खबर ने के अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल गोगी खोदे यो बत गोगुलम नो निजे के खुलिम नो निजे के चित्रा करा निस्देशा तदा खरकी दे दा आसर ना करे और तदा कलम सरवर बांधे ना करे तरा जे पासे सो खबर को दाम में के दीनी मजलिस के हा वो दूर की के कुछ मजलिस तर दिन नाशी मदरसी तरह शिंदा खबर ने के अल्हम्दुलिल्लाह गली नास्ती तो पड़ी दे के हमारा खोन में दा पारे के कम दे यो फजीलत जमा आवाज आदे जमा खोन में उस्ताद दा पारे यो फजीलत من حيث الفضائل من حيث الاحكام नो حكمون سري الرجال قوامون على النساء من حيث الاحكام زين سري دي كم دم دا اوچتي پزرانا وباني فضيلت زين وقت دي زين خزي دي سراشي تباجي شل سري مو دا قربان دي زين زنانه فضيلت دي سراشي زتا استداوي کہ فلسطین کے غمور والا دا کانے پلاس کی وے الکانے پلاس کی وے قسم دي چې کانے دا غمور پلاس کې دا مسلمان دي تمام نتیز دي دا ول کی ماشوم پلاس کی کم کانے دا مسلمان دي تمام نتیز دي هغه مور دا کنه هغه مور دا چې بیت المقدس ته پار ولا دا بل بچی چې کوم دي قطره قطره چې کوم دي الله درته ولې دي یوه مور درې بچی رسخت کړ یوه مور درې بچی رسخت کړ او په سلام خاوند چې کوم دي بچی باندې خاوند رسختيږي بیا आवाज کو درې بچی د بیت المقدس د الله د کور په دفاع کې رال سلورم دې دا سلورم هم الله تعالی د الله په مینه محبت کې دیګم اوس دا مورم د کړ قسم په خدای دې مور ته حضور دا غواړي چې مسلمانان د وزیرانو او صدرانو ته ورناړو دې په کې او دې کوم دې زبا دا شي مور دا مور دا کنه نماستان اعلی نماستان بالا شل سړي ته قربان شه دا شي مور دا چې هغه په نن دور کې
حضرت خولہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یاد تازہ کی حضرت خنسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یاد تازہ کی اخبر اولاد قطرہ قطرہ ٹوٹی ٹوٹی اللہ تعالیٰ در کلی گی اور بڑے پخر گلی اعزاز گلی کہ الحمدللہ زما بچے دے بیت المقدس پر دفاع کی اللہ تعالیٰ زما بچے کہ کم دے اللہ نے کھور پر دفاع کی ویرے ورکل اللہ تعالیٰ پر دربار کی پیشی کی گی دام سرانا دا دام مور دا او دام تی کم دے عظمت خواهند دا موتا میوگن موتا سیو واللہ کے تندیم پر زموستا تریو شوی اللہ تعالیٰ نے مجھ پر دین باری مائد کی معارض مصطاف سمخی قدار من حیث الفضیلت فضیلت کے سرانا دا سو فضائل اور فضیلت وجم دا تبیع خیر تعمیر رحمت اللہ علیہ ذکر کردے تاسو بیا تعمیر رحمت الله علیه غوړ جوهات وکمن د ورکی خو دی د فضایل په کې تاسو دی پیغمبر علیه الصلاه والسلام ډایرکټ تشریف راوړو کوتا ادار کی چا سره نه میرا شوی وس مطلق انسان کی مطلق انسان مطلب دا چې ټول انسانیت کی د سینې چې نه راوخذ نه او ټول انسانیت کې لومبه چې کوم د صحابیت شان چاته میرا مطلق انسان نه راوخذ نه په مقدس مکانه غیر چاپیره کفر غیر چاپیره کفر تیارے پہ لنبے کی کم دیر میں ایمان آنا چاہتا ملا شوی دا سید الانبیاء جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف راؤ لنبے دے نبوت پہ چہربان نظر ہو لگی دو لعظم عما خدیت القبرى رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیر پزیلت زنانہ و قضاب سید الانبیاء لنبے کلمہ مبارک چاہتا ہوئے لادا کلمہ ابو بکر تنویلے عمر تنویلے عثمان تنویلے علی مرتضی تنویلے لنبے دا کلمہ مبارک چویلا لعظم عما خدیت القبرى رضی اللہ تعالیٰ عنہ بین دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لنبے دا قرآن طالب سوک جوڑا شوالا لا ابو بکر دا قرآن طالب نو لا عمر طالب نو لا عثمان طالب نو لا علی طالب نو لا بلال طالب نو لا عباس طالب نو لنبے دا پیغمبر علیہ السلام دا قرآن طالب جوڑ شوا اگم سڑے ندے جوڑ شوے اگم ناری ندے جوڑ شوے زنانا زما استاذ دا طول مور عما خدیت القبرى رضی اللہ تعالیٰ عنہ لنبے دا قرآن طالب ہم دا جوڑ شوا میرے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے شندو نے چے قرآن وارے دو او دے دی پہ شندو بانے راگے نوڑم بیچن اللہ قرآن دے پیغمبر دے شندو نباد دے چا پہ شندو بانے راگلے دے اغم تکم دے سڑے نرے اغم ابا بکر نرے اغم عمر نرے اغم عثمان نرے اغم علی مرتضی نرے اغم حد بلال نرے لنبے دے پیغمبر دے شندو نباد چے دے چا پہ شندو قرآن راگلے